कोई ट्वीट करने पे उसको उठा के ले गए, 2 दिन उसको रख के यही नंगा कर के मारा। वो कहते अभी तक वो ज़हनी तौर पे ठीक नहीं हुआ। कितने सोशल मीडिया के बच्चों ने मुझे ये बताया कि इन्होंने ट्वीट्स के ऊपर उठा के ले गए उनको। दहशत कि कैसे किसी तरह हम इनको भेड़ बकरियों की तरह बना दें, खौफ इतना फैला दें कि इनको गुलाम बना दें, और फिर सहाफ़ियों के ऊपर उनको जलील करना, उनको यानी इमरान रियाज को पकड़ के उसको जेल में 4 छोटे से कमरे में बंद कर दिया, गंदे से कमरे में। उसको समी इब्राहिम जैसे सहाफ़ी को उसको जाके जलील करने को, एयाज़ ज़मीर दानिश्वर उससे जो किया है, जमील फारूकी को उठा के वो बता रहा है नंगा करके, उसको नंगा करने का शौक़ है। साइकोपैथ है, मैं आपको बता रहा हूँ, नॉर्मल आदमी इस तरह नहीं करते। ये कोई प्रॉब्लम है, कोई ज़हन के अंदर ज़हनी मरीज़ है जो इस तरह का तशद्दुद कर सकता है। और ये जो हुआ है, अब ये ज़रा कहानी सुने, था क्या? इलेक्शन अनाउंस है 30 अप्रैल को। मैं बार बार कह रहा हूं कि जब इलेक्शन अनाउंस हो गया तो एक पार्टी ने अपनी लॉन्च करनी थी कैंपेन, आगे दिन थोड़े से हैं, रूट अप्रूव होता है, डॉक्टर साहिबा को पता है, इनके से तय होता है अच्छा इस रूट पे जाना है। उनको कहते हैं जी थोड़ा सा आपको दहशतगर्दी का ख़तरा है, आपको ध्यान रखना पड़ेगा, तो ध्यान रखें। हमाद अज़हर से रूट अप्रूव होती है कि ये रूट है, आपको फिक्र ना करें, इस रूट पे आप निकल जाएं। सब कुछ तय हो गया, लोगों को बुला लिया, रैलीज आ रही हैं, जनाब हमने अपने लॉन्च करनी है कैंपेन। एकदम सुबह ना पता ना कुछ हुआ, एकदम पुलिस पहुंच गई, नाके लग गए। फिर ये नहीं उन्होंने किया, डॉक्टर साहब ये गवाह हैं, ये तो अपनी तरफ से आ रहे थे एक रैली लेके, आगे नाका ना, उन्होंने इन्होंने चुप करके खड़े हैं वहाँ, उनके ऊपर वाटर कैनन शुरू हो गई, फिर आगे गाड़ियाँ तोड़नी शुरू हो गए, उनके ऊपर चार्ज कर दिया, लोगों को मारना पीटना शुरू कर दिया। सारी वीडियोज़ हैं, गाड़ियाँ तोड़ रहे हैं आके। और पूरा प्लान बना हुआ था कि उस दिन उन्होंने और लाशें गिरानी थी। हमारी ये ऑर्डर कर रहे हैं इनके लोग कि मारो इनको, इनको ये करो, लाशें गिराओ, कोई फिक्र नहीं पड़ता, क्योंकि प्लान कुछ और था। प्लान ये था कि इलेक्शन से निकलना, और दूसरा इमरान खान के ऊपर ये डालना, ये और ये डाल दिया बेचारे। ज़िले शाह का केस 302 मेरे ऊपर कत्ल का केस डाल दिया कि मैंने उसको कत्ल किया। यानी अगर इन बेवकूफ़ों में अकल हो, एक तो अकल की बड़ी कमी है इस वक्त, पता नहीं कौन इनको एडवाइस कर रहा है। आप मारते हैं, सारी कौम देख रही हो, और फिर मैं अपने उस और कत्ल किसे करूंगा? ज़िले शाह को। यानी जिस तरह मैंने बड़े ज़िंदगी में कत्ल किए हैं, और जिस तरह 26 साल में हमने बड़े कई लोगों को कत्ल करवाया, सारी हमारी पुरअमन रही हैं। और डॉक्टर साहब गवाह हैं, इनकी गाड़ी फिर तोड़ी गई, वहाँ बैठे हुए उनके ऊपर अटैक कर दिया। तो इनका प्लान था, एक लोगों को मारना, इलेक्शन से निकलना, तसादम करना, और दूसरा उस दिन पूरा प्लान बना तो उठा के मुझे बलूचिस्तान लेके जाना था। ये प्लान था। अब मैं अपनी कौम के सामने 2-3 चीज़ें रखना चाहता हूँ। देखें, इस वक्त बदतरीन किस्म का मार्शल लॉ से भी बुरी सख्ती आई हुई है पाकिस्तान, हमारे ऊपर तो आई हुई है। वो दूसरे जो मर्जी करते फिरें, पुलिस एस्कॉर्ट उनके टैक्स पेयर के पैसे पे वो अपनी कैंपेन कर रही है, कोई पूछने वाला नहीं है, बल्कि पूरी मदद की जा रही है। वो और बात है कि लोग नहीं आ रहे, लेकिन उनकी पूरी मदद। और यहाँ इलेक्शन शेड्यूल के बाद भी कैंपेन के ऊपर पाबंदियाँ, हमारे लोगों के ऊपर केसेस, कितने लोग अभी जेल में हैं, कितने लोगों को, मेरे ऊपर अब 80 तकरीबन केस हो गए हैं। कोशिश है कि किसी तरह हम कैंपेन से निकल जाएं, और सारी कोशिश ये है कि इतना खौफ फैला दिया जाए कि किसी तरह इन चोरों को फिर से जिता दिया जाए। मेरा सवाल अब ये है, शुएब शेख को पकड़ लिया कल, उसका क्या कसूर था? बोल का क्या कसूर है? कसूर ये है कि वो हमें कवरेज देता है। कसूर ये है कि वो जो कंट्रोल्ड चैनल्स इनके हाथ में हैं, जिनको पैसा भी चल रहा है और जिनको कंट्रोल किया हुआ है, उनमें से तो ब्लैकआउट हो गया। तो जो 1-2 चैनल्स हमें दिखाती हैं, 3-4 चैनल्स, उनको तो किसी तरह बंद किया जाए। इसका कसूर ये था, और मैं इसको आज खराज तहसीन पेश करता हूँ। इसने मुझे बताया कितने केसेस इसके ऊपर कर रहे हैं, कितना प्रेशर डाल रहे हैं कि किसी तरह इमरान खान की कवरेज ख़त्म करो, और उसको कल पकड़ के जेल में डाल दिया। ARY को कल बंद कर दिया।
بند کس چیز کے اوپر کرا ابھی تک یہ بھی نہیں ہمیں پتا بند کس پہ کیا ہے. بس عمران خان کی کوریج نہیں دے رہی. پیمرا کا کل ان کو عدالت نے کہا کہ پیمرا کو کہ میرے اوپر سے بین اٹھاؤ. کل ٹیلی فون کر کر کے لائیو تقریر انہوں نے کرنے نہیں دی. اور یہ الیکشن کا یا چند مہینے ہفتے رہ گئے ہیں, الیکشن کے مہینے میں ان کو ٹیلی فون کر کر کے میری تقریر نہیں کرنے دی. اب یہ کون اتنا طاقتور ہے کہ ہائی کورٹ کے فیصلے کے باوجود وہ حکم کرتا ہے کہ جناب عمران خان کو نہیں دکھانا, اور وہ نہیں دکھاتے؟ کون اتنا طاقتور؟ پھر ایک اور ڈرامہ ہو رہا ہے. ضلع شاہ کے باپ کو پہنچ گئے ہیں سارے, یہ پولیس پہنچ گئی اس کے گھر, پتہ نہیں اسے کیا ہو رہا ہے. زور یہ لگایا جا رہا ہے کہ کسی طرح کیس پیچھے ہٹے. جب سب کو ضلع شاہ کے والد نے بتایا کہ کل کیا ہوا ہے, آئی وٹنسز ہیں, انہوں نے دیکھا اس کو اس پولیس وین کے اندر, جو پریزن وین تھی وہ دیکھا سب نے, ان آئی وٹنسز کی سٹیٹمنٹ ہے کہ ہوا کیا, گواہ بیٹھے ہیں. اس کے باوجود کوشش کی جا رہی ہے کہ جی ایکسیڈنٹ ہو گیا یا کوئی اور وجہ بتا دے اس کے مرنے کی. اوپر سے 302 کا مطلب کہ میرے اوپر ڈال دیا کیس. یہ کون کر رہا ہے؟ یہ کور اپ کون کر رہا ہے؟ کس کے پاس اتنی طاقت ہے کہ یہ کور اپ کرنے کی کوشش کر رہا ہے؟ ہم جب پولیس والوں سے اندر سے پیغام آ رہے ہیں, جی ہم نے نہیں کیا, یہ کوئی نامعلوم افراد لے گئے تھے. کور اپ میرا کس نے کیا؟ ارشد شریف کا کور اپ کون کر رہا ہے؟ میری جے آئی ٹی کو سیبوٹاج کون کر رہا ہے؟ کون اتنا طاقتور ہے کہ پولیس کو حکم دیتا ہے کہ آپ نے گواہی نہیں دینی میری جے آئی ٹی میں, اور پھر جے آئی ٹی کا ریکارڈ سارا غائب, اور پھر جے آئی ٹی کو ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ ختم کروا دیتی ہے, اور پھر ارشد شریف کا کور اپ کون کر رہا ہے؟ کون اس کی جے آئی ٹی آگے نہیں بڑھنے دیا جا رہا؟ اور یہی لوگ اب اس کا کور اپ کریں گے, کیونکہ اس میں سے چیزیں اور نکلنی ہیں. پولیس نے کہنا ہم نے نہیں کیا, ہم نے اس کو پوری طرح کیس لڑیں گے. یہ محسن نقوی جو پلانٹ کیا ہوا, جو کس نے پلانٹ کیا اس ملک, اس پنجاب کے اوپر چیف منسٹر, اس کے اوپر ہم کیسز کریں گے, آئی جی کے اوپر کریں گے, وہ جو سی سی پی او بنایا ہوا اس پہ کریں گے. عدالت نے, سپریم کورٹ نے کہا کہ جو پرانا سی سی پی او ہے اس کو واپس ری انسٹیٹ کرو, اس کو ابھی تک ری انسٹیٹ نہیں کیا. عدالتوں کے فیصلے نہیں چل رہا ہے, عدالت کچھ کہتی ہے یا اس کے اوپر عمل نہیں کیا جاتا. کون ہے اتنا طاقتور کہ اس کے پیچھے یہ کھڑے ہو کے سارے ملک کے قانون توڑنے کے لیے تیار ہیں؟ وہ گورنر کیوں نہیں, کے پی کا کیوں نہیں گورنر ڈیٹ دے رہا الیکشن کی؟ واضح ہے سپریم کورٹ نے کہا 90 دن میں ہونا ہے, وہ کیوں نہیں دے رہا؟ کون اس کے پیچھے کھڑا ہے جو وہ ڈیٹ نہیں دیتا؟ سوال میرے سارے آخر میں پاکستانیوں کے لیے, دیکھیں ہم نے باحثیت قوم فیصلہ کرنا ہے. کیا ہم نے اس جنگل میں رہنا ہے جس کا کوئی اب مستقبل نہیں ہے اور اپنی تباہی کا راستے کی طرف جا رہا ہے؟ ملک تو ڈوب رہا ہے, معیشت تو تباہ ہو گئی ہے, سارے چور اوپر بیٹھ کے ہیں, اپنے 1100 ارب روپے کے کیسز ختم کر دیے ہیں, پیسہ ان کا باہر پڑا ہے, 100 روپے سے زیادہ ان کے ہوتے ہوئے ڈالر مہنگا ہو گیا, روپیہ گر گیا. یہاں قوم غریب ہوتی جا رہی ہے, ان کا پیسہ باہر پڑا ہے, ان کو فائدہ ہی فائدہ ہے, دولت میں اضافہ ہو رہا ہے پاکستان کے مقابلے میں. تو ہم نے یہاں پہ باحثیت قوم فیصلہ کرنا ہے. ہمارے پاس 2 راستے ہیں, ایک غلامی کا راستہ اور تباہی کا راستہ ہے, اور ایک اپنی حقیقی آزادی کا راستہ ہے. میں اپنی ساری قوم کو آج کہہ رہا ہوں, دیکھیں جو ضلع شاہ سے راستہ اور تباہی کا راستہ ہے, اور ایک اپنی حقیقی آزادی کا راستہ ہے. میں اپنی ساری قوم کو آج کہہ رہا ہوں, دیکھیں جو ضلع شاہ سے ہوا ہے, اگر آپ سب کے دل میں وہ تکلیف نہیں ہے جو آج ہم سب کو ہو رہی ہے, یہاں ڈاکٹر صاحبہ بتائیں گی نہیں, وہاں عورتیں رو رہی ہیں ہماری جو ہر روز اس کو دیکھتی تھیں. اس نے 4 مہینے ہمارے ساتھ ادھر دھرنے پہ گزارے, آج سے 8-9 سال پہلے جب 2014 میں ہم نے دھرنا کیا, 4 مہینے یہ وہاں بیٹھا رہا. یہ وہ ایسا انسان تھا, اسے سب پیار کرتے تھے, اور اس کی آپ ویڈیوز دیکھ لیں کہ آپ کو پتہ چلے گا کہ کیسا ایک بھلا مانس انسان, ایک جس کو کوئی دنیا کی کوئی چیز ہی نہیں تھی,
ایک عشق میں کام کرنے والا آدمی اگر اس سے یہ کر سکتے ہیں، اس کو تشدد کر کے مار سکتے ہیں اور یہ قوم چپ کر کے تماشا دیکھ سکتی ہے، میں پھر سے آپ کو کہتا ہوں ہمارا کوئی فیوچر نہیں ہے۔ میں نے برطانیہ کے اندر اپنا ٹائم گزارا، کرکٹ کھیلتا تھا 15-20 سال، ادھر اس طرح کی چیز ہو ساری قوم سڑکوں پہ ہوتی ہے، کوئی زندہ قوم ہے، وہ قوم امر معروف پہ چلتی ہے، اس کو جہاد کا مطلب پتہ ہے کہ جہاد ہوتا ہے ظلم کا اور ناانصافی